बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ज़ैनुल आबदीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच बात नुसरत मिर्ज़ा साहब के साथ। आज के मौजूद आपने देख लिए, आज का सब पहला मौजू जो है बड़ा अहम है और नया है। मिर्ज़ा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम ज़ैनुल आबदीन साहब। देखिए, नेटो के वज़राए दिफा की जो एक कॉन्फ्रेंस हुई है इसी हफ्ते में, जो जो मंगल बुध के दरमियान में, जी उसमें जान आस्टन साहब ने सदारत की है। ये वर्चुअल हुआ है और नेटो के 30 ममालिक हैं मेंबरान। और ये जब से डोनाल्ड ट्रंप आए थे और जब से उसके बाद से वो लोग हैरान और परेशान थे कि उन नेटो का क्या हैसियत है, नेटो को बरकरार रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने एक तो उनकी तमाम जो यूरोपीय ममालिक थे उनसे कहा कि आपको जो क्योंकि नेटो का जो बजट है, 30 ममालिक का जो बजट है वो $1 ट्रिलियन का है सालाना। उसमें से जो एक 3/4 जो है वो अमेरिका देता है। ये बात उनको पसंद नहीं थी, जो अमेरिका है उसको ये पसंद नहीं थी, तो डोनाल्ड ट्रंप को पसंद नहीं थी। उसने कहा कि भाई आप लोगों की हम दिफा करते हैं, तो यूरोप के लोगों से कहा और बड़ी बदतमीज़ी से कहा, और तो आपको इसमें हिस्सा ज़्यादा डालना चाहिए वरना तो फिर हम आपके दिफा नहीं करेंगे। तो इस पर आए, एक तो उनके साथ उनकी तोहीन की, उन्होंने इसको अपना तोहीनामे समझा। दूसरा ये है कि वो अब चीन को और रूस को, ये कम से कम चीन को वो ख़तरा नहीं समझते। उन्होंने जो नेटो बनाया था वो रूस के खौफ से बनाया था कि हम रूस मैंने रूस जो है आप पर हमला कर देगा। अब रूस पर आपने नेटो यूरोप ने कई पाबंदियां लगा दी, उनका तेल आपने लेना बंद कर दिया, उनका उसने आपका फ्रूट लेना बंद कर दिया, तो ये सारी बातें हो गई। लेकिन इसके बावजूद रूस ने कोई धमकी आमेज काम नहीं किया। फिर ये हुआ कि मैंने 2010 में लिखा था कि जितना एटमी असला यूरोप में है उतना असला कहीं और नहीं है। ये अमेरिका ने लगाया है और उसके जवाबन में रशिया ने दुगना लगा दिया है उनके यूरोप के ख़िलाफ़। इस पर स्वीडन के वज़ीर ख़ारजा और जो पोलैंड के वज़ीर ख़ारजा ने मुश्तरक तौर पर 2010 में एक आर्टिकल लिखा था और उसमें लिखा था कि साहब हम यहाँ से आप जल्दी माहदा तख़फीफ़ असला का माहदा करें और हमारे यहाँ मुल्क में से ये जो ख़तरा है एटम का ही है यहाँ से निकालें। तो वो मैंने एक मजमून उस पर लिखा 2010 में ही अक्टूबर के महीने में, जो रोज़नामा जंग में छपा कि साहब ये लर्जा हैं जो यूरोप है, इतना एटम हम यहाँ हैं जिससे लर्जा हैं यूरोप और सहमा हुआ है। अब इन्होंने ये किया है, जॉन ऑस्टन ने अपने कहा है, उनको यकीन दिलाया है कि साहब हम आपको आप हम इसकी जो नेटो की बहुत अहमियत है, हम इसको दोबारा रिवाइव करना चाहते हैं। तो लेकिन यूरोपीय ममालिक ये समझते हैं कि ये दिलासा दे रहे हैं और असल में तो इनका काम ये है, ये बेसिकली वो ये समझने लग गए हैं कि ये कॉलोनियलिज्म का और ये कैपिटलिज्म का ये एक शाखसाना है नेटो। अमेरिका अपनी कॉलोनियलिज्म जो है और अपनी जो कैपिटलिज्म है वो इनका जो कॉम्प्लेक्स है, मिलिट्री कॉम्प्लेक्स, वो हमारे को असला बेचना चाहता है। इस दफ़ा जो है यानी नई बोतल में पुरानी शराब के तौर पर वो हमें असला बेचना चाहता है। पहले असला बेचता था, अब तैयारे और मिसाइल हमें बेचना चाहता है, डिफेंस सिस्टम बेचना चाहता है ताकि हम उससे लें। और हम अब हमें तो रूस से कोई ख़तरा महसूस नहीं होता, जैसे चीन ने, जैसे आपने देखा कि इटली ने ये किया कि उसको जो अपने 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 बंदरगाहों पर चीन को के रोड एंड वन बेल्ट एंड वन रोड के पर लैंड करने की इजाज़त दे दी। इस पर अमेरिका ने उनको सज़ा ये दी कि वहाँ पर कोरोना वायरस फैला दिया बहुत ज़्यादा। तो ये मैं ये कहता हूँ कि अमेरिका, इतने बाज़े लोग हमसे जब कहते हैं कि आप लोग अमेरिका से बहुत डरते हैं, बहुत सहमे रहते हैं, तो हम ये कहते हैं कि अमेरिका यूरोप के ममालिक जो हैं वो अमेरिका के ज़्यादा ताबे हैं और उनके उनको बस सख्त झगड़ा हुआ है यूरोप के लोगों को अमेरिका ने, हम तो फिर भी आज़ाद हैं कुछ ना कुछ। तो वो अब जब उसने उन्होंने ये किया थे, इटली ने ये किया, तो उनको फिर उनको कोरोना वायरस में फैला दिया।
اسی طرح جرمنی نے یہ کیا کہ جو P5+1 کا جو معاہدہ تھا اس معاہدے پر انہوں نے ایران کے ساتھ جو معاہدہ تھا اس پر انہوں نے اختلاف کیا, برطانیہ نے بھی اختلاف کیا, وہاں بھی کرونا وائرس پھیلایا انہوں نے. اب یہ صورتحال یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں چین تو جوڑ رہا ہے, چین ہمیں خوشحالی لانا چاہتا ہے, چین ہم مدد کر رہا ہے, اور چین کے لوگوں نے بھی اعلان کیا کہ ہم امریکہ کی بالادستی کے خلاف نہیں ہیں, ہم بالادستی کو چیلنج نہیں کرنا چاہتے ہیں, ہم تو تجارت کرنا چاہتے ہیں اور خوشحالی لانا چاہتے ہیں, لوگوں میں بہتری چاہتے ہیں انسانیت کی. اور چین روس نے بھی کوئی ایسا عمل نہیں کیا جس سے کہ یورپ کو خطرہ ہو. اگرچہ آپ نے انہوں نے تیل لینا بند کر دیا تو انہوں نے کوئی ایٹم ہم تو نہیں مارا نا آپ پر, وہ افغانستان نکل گیا, آپ خاموشی سے نکل گیا, آپ افغانستان میں ابھی تو رکے ہوئے ہیں, معاہدہ کرنے کے بعد میں پھر بھی آپ جو ہے معاہدہ کرتے ہیں اور پھر اس سے بے وفائی کرتے ہیں, P5 کا معاہدہ کرتے ہیں اور پھر اسے توڑتے ہیں. تو اس طرح سے افغانستان سے معاہدہ آپ نے کر لیا, وہ کیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ نے معاہدہ توڑا تھا ایران سے, آپ نے یہ افغانستان سے معاہدہ توڑنے جا رہے ہیں. تو آپ لوگوں کا کوئی اعتبار ہی نہیں ہے, تم نے کوئی انریلائبل کنٹری ہے امریکہ جو ہے. تو اب ہم سمجھتے یہ ہیں کہ یہ امریکہ کی جو نیٹو کی تنظیم جو ہے, نیٹو کے لوگ ممالک جو ہیں 30 ممالک جو ہیں وہ سب کے ساتھ تھک گئے ہیں, یہاں تک کہ جو سب سے اچھے جو ملک ہے نیوزی لینڈ وہ اپنی فوجیں نکال رہا ہے, پھر ترکی کے ایک صدر نے یہ دھمکی دی ہے کہ ہم اپنی جو مین فورس ہے امریکہ کے بعد میں جو سب سے بڑی مین فورس ہے وہ ترکی کی ہے نیٹو کے اندر, اگر وہ وہاں سے نکال لے گا تو پھر اس کی کیا حیثیت رہ جائے گی. اور ویسے بھی پھر جرمنی کے پاس تو فوج نہیں ہے, وہ جو کچھ بھی ہے وہ ورک مین شپ لگا رکھا ہے انہوں نے. تو بہرحال یہ ہے کہ یہ بات اپنی جگہ پر ایک طے شدہ ہے کہ جو امریکہ اس وقت جو ہے وہ ایک ڈوبتا ہوا سورج ہے, ایک گرتی ہوئی امپائر ہے, ایک ڈوبتی ہوئی یعنی جو آپ سمجھ لے جائیں کہ سلوپ پہ آئی ہوئی جو ہے وہ امپائر ہے جس کو ختم ہونا ہے, جس کو تنزلی کا شکار ہے. اب وہ اگر وہ یہ سمجھے دنیا کے لوگ اس کے قابو میں آئیں گے تو یہ اس کا خیال است و محال است و جنوں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ اس وقت کو اپنے حساب سے اپنے آپ کو اگر ایڈجسٹ کرے گا تو شاید وہ بحال ہو جائے, لیکن اگر وہ اسی طرز پہ چلے گا جس طرح پہ اوباما چل رہا تھا تو جو ڈیمیج اس نے کیا ہے ٹرمپ نے, تو سوال یہ ہے کہ جو ہم پہلے بھی ایک دفعہ پروگرام کر چکے ہیں کہ دنیا یہ پوچھے گی آپ سے کہ جب آپ نے جب COVID-19 آیا تو آپ کیا کر رہے تھے, دنیا کے پکا تو دیکھ بھال آپ نہیں کر رہے تھے, تو آپ کے ہاں ملک میں خود 4 لاکھ آدمی مارے گئے, تو پھر آپ کس کہاں کی سپر پاور ہیں. دوسرا سوال وہ یہ کریں گے کہ آپ کیسے نکلے, دنیا خطرے میں تھی اور آپ جو ہے وہ عالمی معاہدے سے نکل گئے جو کہ ماحولیات کا معاہدہ تھا. تو یہ آپ کو عالمی کام تو نہیں کر رہے ہیں, آپ تو ایک اپنے ملک کا کام کر رہے تھے, تو اب اگر واپس بھی آنا آ گئے ہیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے, تو آپ کا جو ہے جو کریڈیبلٹی تھی وہ تو ختم ہو گئی نا. تو اب یہ صورتحال ایسی ہے جس کی وجہ سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو امریکہ کا نیٹو کی جو تنظیم کو یہ باہر کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ روس اور چین کا جو خطرہ ہے اس خوف سے اب میرے خیال میں یورپ دھوکے میں نہیں آنے کا ہے, اور ویسے ترکی ویسے ہی ان سے ناراض بیٹھا ہے, اور پہلا کام تو ان کو یہ ہوگا کہ ترکی کو بنانا پڑے گا, اور ترکی کو بنانے کی بڑی قیمت ہے, وہ پھر آپ کو مشرق وسطیٰ کا معاملے کو چھوڑنا پڑے گا. تو اب وہ آپ ایران کو بنانا چاہتے ہیں تو پھر مشرق آپ کے ساتھ عرب ممالک سے آپ پہاڑ ساتھ سے نکل جائیں گے. تو بہرحال آپ کے لیے یہ مسٹر جو بائیڈن آپ کے لیے بڑا مشکل کام ہے, آپ کی عمر بھی اتنی نہیں ہے کہ آپ کوئی بڑا پالیٹکس کھیل سکیں. ہاں یہ کر سکتے ہیں کہ 9/11 جیسا کوئی واقعہ آپ کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد سے وہ آپ اس وقت میرے خیال میں کہیں پر یورپ میں کرائیں گے تو پھر وہ ڈر پیدا ہو سکتا ہے کہ یہ صاحب یہ آپ یہ کہیں گے کہ صاحب یہ کرایا اس نے رشیا نے کرایا ہے یا چین نے کرایا ہے. تو چین دنیا ساری دنیا جانتی کہ چین تو اس روش پہ نہیں ہے, چین نے اعلان کیا باقاعدہ کہ بھائی ہمارا کام یہ نہیں ہے, ہم امریکہ کی بالادستی کو بھی چیلنج کرنا نہیں چاہتے, چین نے باقاعدہ اعلان کیا جی نہ ہم تو صرف تجارت کرنا چاہتے ہیں, ہم تو روڈ ون بیلٹ اینڈ ون روڈ کے فارمولے پہ جا رہے ہیں, تو آپ کو اس کو قبول کرنا چاہیے. اور جرمنی نے اس کو ایکسیپٹ کیا کہ چین کی ابھرتی ہوئی طاقت کو جو چین نے جو کردار ادا کیا ہے اس برے دور میں کووڈ کے دور میں, اس سے اس کا عالمی طاقت بننا بنتا ہے. وہ رام بار ہوئی ہے ان کے لیے, رام بار ہوئی ہے ان کہتا ہے ان کا حق بنتا ہے, اس لیے کہ انہوں نے اس وقت میں جی مدد کی ہے لوگوں کی,
ماحولیات کے معاملے میں مدد کی ہے، آپ کے کووڈ کے معاملے میں مدد کی ہے، اور ہر معاملے میں اس نے جو ہے آپ لوگوں کی جو ہے معاشی مدد کی ہے، اور آپ نے تو وہاں سے پیچھے ہٹ گئے تھے، ماحولیات کے معاہدے سے بھی پیچھے ہٹے، ماحولیات سے تو بھائی معاہدے سے نکل گیا، پیچھے کیا ہٹے، ہاں نکل ہی گیا، معاہدے سے نکل گیا، جہاں کہیں بھی پیسے دینے کی بات آتی تھی تو وائٹ مین جو تھا وہ اس سے انکار کر گیا۔ یہاں بھی تو یہی معاملہ تھا نا، پیسے دینے تھے $740 دیتے ہیں، تو یہاں بھی یہی معاملہ تھا۔ نیٹو میں تو سب سے زیادہ میں کہہ رہا ہوں 3/4 کا لفظ میں نے استعمال کیا، 1 ٹریلین کا 3/4 جو ہے جو بھی بنتا ہے 740 یا 750 جو بھی آپ بنتا ہے وہ ہے $740 بلین دیتے تھے، جی جی، تو وہ پسند نہیں تھا اس کو، تو اس نے اس کو ڈیڈ کر دیا تھا، سارے لوگ بدی لوگ ہیں جو کہ سر جو کہ یورپی ممالک تھے، ان کا کہنا یہ تھا کہ پیسے بھی نہ لیں اور پھر لڑیں بھی ہم، ہاں نہیں لڑے نہیں کیا، ہماری طاقت مین پاور استعمال کریں، ہمارا نام استعمال کریں، ہمارے آدمی مرے جی۔ اب دیکھیے برطانیہ امریکہ کے بعد میں جو سب سے آدمی مرے زیادہ مرے وہ برطانیہ کے مرے، حالانکہ برطانیہ کے کیوں مرے، دیکھیے آپ یاد دیکھیں کہ جو سارا ان کی براہ راست کوئی جنگ نہیں ہے، جنگ نہیں ہے بھائی، جو کچھ بھی ایک دفعہ وہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ بھائی ان سے مت لڑو جی، لیکن جب وہ برطانیہ نے پھر بعد میں بہت سارا سلوہ جوئی کی ہے کہ بھائی ہمیں تو ہمیں دور رکھے، تو انہوں نے اپنی فوجیں بھی کم کی افغانستان، پھر اس کو نہیں مارا گیا جی بعد میں، لیکن اب امریکہ کے وہاں پر اس وقت جو ہیں آلموسٹ 35,000 آدمی ہیں جی، جو لوگ کہتے ہیں نا کہ 2,500 رہ گئے ہیں، وہ 2,500 اس طرح سے ہیں کہ صاحب وہ ان کے 20,000 تو ان کے ورکرس ہیں جی، اور جیسا کل یوسف رحم اللہ یوسف بتائے تھے جو ان کے، اور جو ہے 10,000 ان کے وہ ہیں نان جو کہ کرائے کے فوجی ہیں جی، اور 2,500 سے 5,000 آدمی یہ فوجی ہیں ان کے، تو اس طرح سے 35,000 آدمی ہیں ان کے، تو وہ خطرہ تو ہیں ان کو۔ اچھا میرے صاحب خیر، اب انہوں نے اعلان کر دیا ہے طالبان نے بھی اعلان کر دیا ہے، اور اس کے بعد میں ایران نے بھی ان کا مدد کا اعلان کر دیا ہے، جو پالیسی وضع کی تھی اور اس میں بھی تبدیلی یہ بھی آئی ہے کہ، اور انہوں نے پھر انڈیا کو بھی شامل کر دیا۔ اب وہ آپ اتنی الجھی ہوئی پالیٹکس کھیل رہے ہیں ایسے ملک کے ساتھ میں، آپ کھیل کھیل رہے ہیں جو کہ غلیظ ملک ہے، غلیظ ملک اس لحاظ سے ہے کہ جو آدمی یہ کرے کہ انسان اور انسان میں فرق محسوس کرے، کہ شودر کو یہ کہے کہ صاحب آپ کو پانی کاک نہیں، آپ کو ایک ویڈیو ہم سنانا چاہتے ہیں کہ عامر خان نے کسی سے یا سلمان خان نے اسے انٹرویو لیا ایک جی عورت کا جی جو کہ شودر تھی، تو وہ کوئی عورت اس کے ساتھ کوئی لڑکی اور کوئی جو آدمی تھا اس کو پڑھنے نہیں دیتا تھا، اور اس کو کہتے تھے کہ تم ایک بھنگن عورت جو ہے ہمارے ساتھ میں کیسے پڑھ رہی ہے، کہنے کہ جس ہاسٹل میں رہتی تھی اس ہاسٹل میں والی عورت جو ہے لڑکی نے جو اس کی کلاس فیل ہوتی اس نے کوئی کسر نہیں چھوڑی اس کو نکالنے کی، جب وہ نہیں نکلی تو خود نکل گئی، کہا کہ میں ایک بھنگن کے ساتھ نہیں رہ سکتی ہوں، اور وہ اب تمانا ہے، وہ آپ کو بھی کبھی دکھانا چاہتے ہیں تو سر کو دکھا دیں۔ اچھا میرے صاحب آگے ایک اگلے موضوع کی طرف آئیں جی، آئیے، یہ مشرق وسطی میں غلطی نہیں دہرائیں گے جو بائیڈن صاحب کہہ رہے ہیں، اچھا اب یہ جو ایران کے ساتھ جو معاملہ ہے اس میں وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ صاحب جو ہماری غلطی ہوئی ہے کہ 2015 کا جو معاہدہ ہم نے توڑا ہے وہ ہم نہیں کریں گے، اور میں اس میں سلامتی کانفرنس سے ورچوئل جو خطاب کیا انہوں نے جی، انہوں نے کہا کہ شفاف اور بہتر بات چیت کے ذریعے سے اسٹریٹجک غلط فہمیوں اور غلطیوں کو دور کریں گے۔ اب ظاہر ہے کہ ایران تو بہت قریب پہنچ گیا ہے ایٹم بم بنانے کے، اب کوئی بعید نہیں کہ انہوں نے بنا بھی لیا ہو، اس لیے آپ حملہ نہیں کر پا رہے، ورنہ تو آپ تو حملہ کر چکے ہوتے ہیں جی۔ تو تہران جوہری معاہدے اب وہ کہتا ہے کہ تہران جوہری معاہدے کی خلاف ورزی اس صورت میں بند کرنے کو تیار ہوگا کہ امریکہ ان کے ممالک پر عائد پابندی اٹھا لے، یہ تو ہم نے کل بھی کہا اور آج بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ بھائی ایران اس پہ راضی ہے کہ ہم پر پابندیاں اٹھائیں۔ تو جواد ظریف نے اپنے شرط لگا دی کیونکہ وہ تو بہت طاقتور ہو گئے ہیں، کہ انہوں نے کہا کہ صاحب ٹرمپ نے ہم پر پابندی لگائی ہے، اس کے بعد میں اب ہم کیسے ہم آپ کے پر اعتبار کریں، تو اب 20% پر انہوں نے اعلان کر دیا کہ 20% ہم کریں گے۔ تو جو بائیڈن نے کہا کہ ہم سفارتکاری کے ذریعے سے کوشش کریں گے، تو اور لیکن بات یہ ہے کہ سوال یہ کہ کیا سفارتکاری آپ کریں گے، آپ فلسطینیوں پر ظلم بند نہیں کرا سکتے، آپ کشمیریوں پر ظلم بند نہیں کرا سکتے، آپ کس قسم کی سفارتکاری کریں گے، اور کس آپ ایک ظالم ملک ہے دنیا کے جی، بدترین ظالم لوگ ہے، جس میں صحیح لفظ ہے یہ ہے کہ آپ جو ہیں جو غاصبانہ طرز حکومت ہے، جو ملوکیت کا ہے، جو لوگوں پر ملکوں پر قبضہ کرتے ہیں غاصب لوگ جی، جسے کلونیلزم کہتے ہیں اس کے، اور کیپٹلزم کے تم جو ہے دائی ہو تم جی جی، اور تم جو ہے وہ تم اس کے منبع ہو، تم اس سے تم ماخذ ہو، تم
अपना सामान बेचते, सामान अरब बेचते हो और लोगों को गुलाम बनाते हो बिल्कुल मुल्कों पर। ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बताएंगे तो इस पर मजीद बात कर लेंगे और नासा के खलाई मिशन की बात करनी है जो मरी कर लेंगे। नाज़रीन मुख्तसर वक्फा है, वक्फे के बाद दोबारा आते हैं। एक दफ़ा फिर प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं बेटे साहब, लेकिन ईरान का भी तो मसला ये है ना कि वो थक गए हैं वो लोग भी, क्योंकि उनके पास उनके 8.5 करोड़ की आबादी। लेकिन ईरान के बाद देखियो अभी बहुत सी एक राज है हम जो बताना नहीं चाहते हैं तो मगरिब ममालिक को, वो हम ईरान के दोस्ती में नहीं बताना चाहते हैं। ईरान को पैसे की कोई कमी नहीं है, पैसे थके वो कोई थके वगे नहीं है, अपना काम उनका सही चल रहा है। अच्छा चले शो कर रहे हैं हम, लेकिन ये राज ऐसा है कि ये राज ही रहे तो अच्छा है, क्योंकि हमारा इस्लामी मुल्क है वो अब कायम रहे, दायम रहे। बिल्कुल ठीक है, हमारा दोस्त मुल्क है, हमें उससे कोई नहीं है। जी बिल्कुल ठीक है मेरे साहब, आ जाइए नासा के खलाई मिशन। देखिए ये नासा का ये 10वां मिशन है जो कि मरीख पर उतर चुका है, और इससे पहले 9 मिशन पहले उन्होंने भेजे हैं, वो भी पहले जा चुके हैं, वो भी कामयाब रहे हैं। इस खलाई से अदारे ने ये रोबोट है किस्म का परसुअरेंस जो है बाहिफाजत जो है मरीख पर पहुंच गया है, और उन्होंने तस्वीर भी भेजी है, कुछ 10 मिनट का फ़र्क है वहाँ से तस्वीर आने में, क्योंकि वो इतनी दूरी पर है कि जो लाइट जितनी लाइट की रफ्तार है हिसाब से 1 सेकंड का जो है जी, उससे 10 मिनट के बाद में जो वहाँ से तस्वीर भेज जाएगी 10 मिनट बाद में वो तस्वीर आपको यहाँ मिलेगी। तो ये इस मिशन पर जो है ये 3 स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक 3:55 पर मरीख पे उतरा है, ये बड़ी कामयाबी कहलाई जा रही है। और डासा ने अब तक जो है जो जोरई तनाई में जो अब ये वहाँ के जायज़ा ले रहे हैं कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है, और उसका इंजीनियर ने 7 मिनट ऑफ टेरर यानी दहशतगर्द के 7 मिनट का नाम दिया है, और 7 मिनट के दौरान में पैराशूट का खुलना, ताकत से नीचे उतरना और स्काई क्रेन का किरदार अहम है जिसने परसुरेंस को मेरी की पथरीली सतह पर उतारा, ये एक बड़ी बात है। और इसमें माइक्रोफोन से भी लैस किया है, तवक्को है कि अब ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड करके तस्वीरें ये मुसलसल भेज रहा है, और 10 मिनट के वक्फे के बाद में तस्वीरें आपको यहाँ मिल रही हैं जी। तो मरीख पर जाना एक बहुत बड़ी बात है, चांद पर तो वो तो चले गए हैं और चांद पर अब वो ये कह वो रहे हैं, दुनिया को ये दिखाना चाह रहे हैं ना कि हम क्या कुछ कर सकते हैं। लेकिन अब इसके बाद में जो आपने देखा है कि बाज़ चीज़ें ऐसी ज़रूर हैं कि अब इसमें एक और मिशन जो है वो अमारात ने भी खलाई मशीन होप के नाम से जो है मेरी पहली तस्वीर भेज दी है, वो उसके खिलाफ में गिर्द कर रहा है, गिर्द कभी उसके मदार पे दौड़ रहा है अभी जी, अभी वो 26,000 मील से दूर है वो। हाँ लेकिन ये कोई बात नहीं है उसमें, ये वो ये कह रहा है कि ये हम 9 मई को वहाँ लैंड कर जाएंगे जी, जबकि चीन का जो मिशन है वो 10 मई को लैंड करेगा, सबकत लेंगे ये चीन से। हाँ तो कोई बात नहीं है, जैसे आपका मैंने लोगों का ख्याल है कि आपका भी इसमें ख्याल है कि ये जो है ये 6 माह की तवील खलाई सफ़र के बाद में 9 मई को ये अभी उतरेगा, उसमें अभी टाइम लगेगा। अभी ये भी चीन का भी वहाँ पहुँच गया है मदार पर, लेकिन वो 1 दिन बाद में उतरेगा, इसके 10 मई को उतरेगा। ये वायरल मुसलमान मुल्कों के लिए अच्छी खबर है, एक मुस्लिम कंट्री बड़ा, अब ये मुसलमान मुल्कों का अरब तारीख में पहली खलाई मशीन के मतलब, अब जो कुछ भी है ये बात अपनी जगह पर जो कुछ भी है वो ठीक है, लेकिन ज़ाहिर है कि सारे इंजीनियर तो ये अमेरिकन होंगे या यूरोपों के लोग होंगे या नासा के होंगे, मुमकिन है कि ये दूसरी शक्ल हो। अब यहाँ पर वो बज़ाहिर लगता ये है कि ये इससे इसराइल भी हो सकते हैं, इससे इससे बाजी ले गए हैं सऊदी अरब से जी जी। अब ये कह सकते हैं कि वी आर ए ग्रेट कंट्री और आप यू आर नॉट ए ग्रेट कंट्री। पाकिस्तान तो अभी तक चांद की भी कोशिश नहीं कर सका है, अगर से अगर इंडिया ने कोशिश की है लेकिन वो उनका चंद्रमा जो फेल हो गया आखिर में, लैंड नहीं कर सका। लेकिन अरब मुल्क चांद पे पहुंच जाए या मरीख पे पहुंच जाए, कहीं भी पहुंच जाए,
ہمارے بغیر ان کا سروائیول ذرا مشکل ہے بھائی, وہ اللہ کا نظام ہے وہ تو. اب دیکھیں بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ اس سے کچھ نہیں ہوتا, اس لیے کہ آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, آپ کے پاس نہ ذہن, آپ کا پیسہ ہے, ان کے پاس پیسہ ہے, نہیں خریدی جا سکتی. ہاں لیکن ہمارے پاس ایمان کی قوت ان سے زیادہ ہے. نہیں یہ آپ نہیں کہہ سکتے, ذہن ابھی پتہ نہیں ہے کہ کیا کیا کھیل ہے ابھی. کیونکہ ہم امریکہ کو یہ بلا لیتے ہیں مدد کے لیے. بھائی کسی کو بلا لے تو امریکہ کیوں آتا ہے, یہ کیوں بلاتے ہیں؟ آپ میں طاقت ہی نہیں ہے, آپ میں یہ طاقت نہیں ہے پاکستان میں کہ اپنی بڑے پن کا اعلان کر دے کہ ہم ایٹمی طاقت ہیں. وہ کسی وجہ سے نہیں کر رہے ہیں. نہیں اسی وجہ سے کر رہے ہیں کہ بھائی آپ وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارا جو ایٹم میم پروگرام ہے وہ انڈیا اسپیسیفک ہے, ہم کسی دوسرے کے لیے مدد کے لیے نہیں بنے. بالکل ٹھیک ہے. ابھی اس لیے کہ وہ آپ کا خون نچوڑ رہے ہیں, آپ کے یہاں دہشت گردی کراتے ہیں, آپ کے یہاں آپ کو قرضہ مقروض رکھا ہوا ہے 110 بلین کا, آپ کے پیچھے محمد بن سلمان کو لگا دیا, ایک چھوکرے کو ایف اے ٹی ایف کو لگا رکھا. چھوکرا کا لفظ میں استعمال کر رہا ہوں, آپ کو برا لگے یا برا لگے, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ وہ یہ سوال کر رہا ہے کہ 2 بلین مجھے واپس کرو, یہ کوئی بات ہے؟ یو آر اے کراؤن پرنس آف کنگڈم سعودی عربیہ, جس کی ابتدائی مدد ہم نے کی ہے جی, تمہارے بادشاہ کو ہم نے رکھا ہے. تو بہرحال یہ زیادہ اپنے آپ کو بہت اوپر نہ سمجھے, بات چیزیں ہماری وجہ سے شروع ہوئی ہیں ان کے یہاں. نہیں جو بات آپ کہہ رہے ہیں, لیکن میں صرف اس وقت تو مقابلہ ابھی آپ اپنے آپ کو چھوڑ دینا, آپ تو سعودی عرب اور سعودی عرب اور ابو دھابی کا مقابلہ میں کر رہا ہوں کہ یہاں پر آپ جو میں اس لیے وہ آپ سے زیادہ کر رہے ہیں, محمد بن زید جی وہ زیادہ اپنے اس لیے کر رہا ہے کہ اس نے خلائی مریخ پہ اپنا بھیج دیا ہے, وہ کیوں نہیں اکڑے گا؟ پھر وہ جو ہے ہندوؤں کا وہ مندر کا وہ جو ہے وہ لے کر وہ مٹکا لے کر جا چکا ہے جی, اللہ کا نام لے خدا کا, یعنی وہ قیامت برپا اس وقت نہیں ہوگی. میں نے بقول ہمارے ڈاکٹر سارا احمد صاحب کے کہ جب تک کہ بدھ مت جو ہے یعنی بدھوں کی پوجا یہ لوگ ہندو نہ کرنے شروع کر دیں جی جی, تو ایک تو انہوں نے یو اے میں بنا لیا ہے مندر نا جی, تو عربستان میں بتوں کی پوجا تو شروع ہو گئی ہے, اور انہوں نے وہاں بھی اجازت دے دی ہے, سعودی عرب میں بھی اجازت دے دی ہے, صاحب آپ بت بنا لیں. آ جائیں مرزا صاحب اگلے موضوع پہ, سیاسی موضوع پہ ذرا جی. دو دن سے بڑا گرم یہ معاملہ سیالکوٹ والا. بھائی سیالکوٹ والا معاملہ جو ہے ان کو بڑی پریشانی تھی کہ وہ جو ان کا وزیر تھا لیاقت خٹک صاحب, نہیں وہ نوشہرہ کا معاملہ, نوشہرہ کا صبر کرو بھائی جی, وہ وہاں کیوں ہار گیا؟ وہ ہر حال میں یہاں سے بدلہ لینا چاہتے تھے, تو وہ سیٹ نہیں ہوا حالانکہ الیکشن تو. لیکن اب حالت یہ ہے کہ سنا یہ ہے کہ جو آدمی ان کا کینڈیڈیٹ ہے وہ اپنے گاؤں میں ہار گیا, اس میں گاؤں کے جو ووٹ تھے وہ جو جب اسے گنتی ہوئی گاؤں والوں نے اس کو ووٹ نہیں دیا. مرزا صاحب مہنگائی ایسی ہے, لوگ پریشان اتنے ہیں, تو اب لوگ یہی کرتے ہیں پھر. تو اب مطلب یہ ہے کہ جو بھی ہو اب جب جس کو لینا ہے اب لے. ہمارے بیورو چیف میر امی صاحب لاہور سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون ہے. میر امی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوش آمدید ہمارے پروگرام میں. فرمائیں کہ یہ سیالکوٹ جو ڈسکے کا جو معاملہ ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں, اور یہ کس بری طرح سے یہ جو ہے موجودہ حکومت ہے وہ بدنام ہوئی ہے؟ نصرت صاحب میں آپ کو تھوڑا بتاتا چلوں کہ جب بھی کوئی حکومت ہوتی ہے تو ہمیشہ شروع سے یہ ہوتا ہے کہ اس حکومت کی جانب سے جو ہے سرکاری مشینری کا بدریج استعمال کیا جاتا ہے, ڈپارٹمنٹ کو استعمال کیا جاتا ہے جو کہ استعمال کیا گیا ہے. آپ یہ مناظر دیکھے ہوں گے, آپ نے سارے پورے الیکشن کے آپ بھی دیکھ رہے تھے, تو سرکاری مشینری جو ہے اس کا بے دریج استعمال کیا گیا ہے, لیکن اس کے باوجود جو مہنگائی بڑھی ہے اس کا نتیجہ جو ہے وہ یہ نکلا ہے کہ خان صاحب کو جو ہے اس کا بہت بڑا دھچکا جو حکمران جماعت ہے اس کو لگا ہے, کیونکہ ابھی تو اتنا وقت نہیں گزرا لیکن مہنگائی کا جو طوفان اس وقت آیا ہوا ہے پورے پاکستان میں, تو اس کا جواب آپ دیکھیں ڈسکا والی سیٹ پہ جو ہے گجرا والی سیٹ پہ جو ہے ان کو ملا ہے پی ٹی آئی کو, اور دیکھیں وہ جو نوجوان بے گناہ نوجوانوں کا قتل ہوا ہے ان کی ایف آئی آر بھی ہو چکی ہے اور گرفتاریاں جو ہے وہ بھی عمل میں آ چکی ہیں. مریم نواز جو ہے وہ آج ڈسکا پہنچی تھی اظہار یکجہتی کے لیے, اظہار ہمدردی کے لیے, اس نوجوان کی فیملی سے بھی ملی ہیں. اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت حکومت جو ہے بخلاہٹ کا شکار ہے کہ آگے جو ہے مزید لوگوں کے حوالے سے جو ہے ایف آئی آر بھی درج کی جائیں گی, لیکن یہ مہنگائی کی وجہ سے جو ہے نصرت صاحب اس وقت پنجاب میں جو بھائی اب یہ تو آپ کے وزیر اعلیٰ خلاف لگنی چاہیے نا, ایف آئی آر تو وزیر اعلیٰ کے, اور یہ جو خاتون ہیں جو
फिरदौस आशी के आवान के खिलाफ लगनी चाहिए ना एफ आई आर, तो खुद बिल्कुल नुसरत साहब, लेकिन कौन ऐसा करेगा? देखिए आप जैसे किसाना भाई, कोई मर्द का बच्चा करेगा? ये तो ये जिम्मेदार है जी, बिल्कुल है। जैसे कि साना मॉडल मॉडल टाउन का सारी उस वक्त से नून लीग को ठहराया गया, तो इस साने का भी जो है भाई वो देखिए मॉडल टाउन के साने का हमें पता है, वो उसका उन्होंने वो मुआवजा ले लिया था हजरत ने, आपके कादरी साहब ने, ताहिर कादरी साहब, ताहिर कादरी साहब ने मुआवजा उस वक्त ले लिया था, और वो तो और वो इसके बाद में गायब हो गए, और उन्होंने दो बख्तरबंद गाड़ियाँ ले ली थी, यानी बख्तरबंद गाड़ी से मुराद ये है कि जो बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ जो होती हैं, और दो वो ले लिए थे और पैसे ले लिए थे पूरे जो जो होते थे, उसके बाद में उन्होंने खामोशी अख्तियार कर ली, तो वरना तो भाई इमरान खान के में तो खुल सकते थे ना वो जी। देखिए वो लेकिन उस आम आदमी को जिसके घर का फर्द गया था मिर्जा साहब, उसको तो आज तक कुछ नहीं मिला, वो तो आज भी भाई वो जाने उनका पीर, वो तो अपने पीर साहब के हुक्म पे गए थे ना। हाँ जी हाँ जी ऐसा ही। और मिर्जा साहब लेकिन ये एफआईआर जो है, ये एफआईआर भी जो वक्त का सीएम है उसके खिलाफ होनी चाहिए थी, जैसे कि दीगर जो नून लीग के दौर में हुआ था तो उनके खिलाफ हुई थी, लेकिन अंधेर नगरी चौपट राज है जिसके हाथ में जो है डंडा है बैंस, तो उसी की होगी मिर्जा साहब इस वक्त पोजिशन जो है। अगर जो बल्दियाती इलेक्शन है वो क्यों नहीं करा रहे? असल वजह ही है ये कि अगर बल्दियाती इलेक्शन इस महंगाई के दौर में होता है तो आपके ख्याल में ये सही नहीं है कि जो इमरान खान का जो बयानिया था तब्दीली लाने का और जो करप्शन के खिलाफ वो फेल हो गया ना? जी देखें तब्दीली जो है, तब्दीली सिर्फ जो है वो मीडिया पे नजर आ रही है ठीक है, या इनके बुजरा जो है ऐसे लगता है कि उन्होंने तो सब कुछ तब्दील करके रख दिया है, लेकिन इस वक्त हालात जो है वो मिर्जा साहब बता, तो यूं कहना कि हवा में नजर आ रही है मीडिया में क्या आ रही है, हवा में नजर आ रही है जी बिल्कुल ऐसे ही हवा में तब्दीली नजर आ रही है, लेकिन आम लोग जो है वो आप देखते हैं कि जो है चीनी महंगी, आटा महंगा, लोग पत्ती खत्म होती है तो आटा ले आते हैं तो उनके घर में जो है चीनी खत्म हो जाती है, जो आम आदमी वो इसमें पिस रहा है, जो ये बड़े बड़े शॉपिंग प्लाजे बना के बैठे हुए हैं वो तो इन्हीं की पार्टी में बैठे हुए हैं, उनको तो इससे फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि अगर देखा जाए तो पंजाब भर में आप देखें मिर्जा साहब किसी भी जगह पे कुछ चेक एंड बैलेंस नहीं है, जो है 10 रुपए की चीज वो 25 रुपए में फरोख्त हो रही है, डीसी डीपीओ जो है वो खामोशी तैयार करके, क्योंकि जो ब्यूरोक्रेसी है मिर्जा साहब वो इनके हाथ में। तो इसका मतलब ये कि पंजाब इनके हाथ से निकल गया आप ये कह सकते हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त पोजीशन यही बनती जा रही है कि जो ब्यूरोक्रेसी है वो भी इनके हाथ में नहीं आ रही, और पंजाब जो है अगर आज फिर इलेक्शन हो जाता है, बल्दियाती हो जाता है, दूसरा हो जाता है, तो शायद जो है टर्न आउट फिर कुछ बरकत आएगा, खान साहब की सोच के बरकत आएगा, क्योंकि जो महंगाई है उसने आम आदमी की तो कमर तोड़ के रख दी है मिर्जा साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपका, मेयर हमीद साहब आप चीफ लाहौर हैं, आपका हम शुक्रगुजार हैं कि आपने वक्त दिया। अच्छा अभी आप नौशहरा का जिक्र कर रहे थे ना, तो हम इमरान अयाज को जो हमारे पिशावर के ब्यूरो चीफ हैं उनको ले लेंगे, उन्होंने एक दो बातें बताई कि परवेज खटक साहब के जो भाई हैं लियाकत खटक साहब उनको हारे हैं, वो नहीं उन्होंने जश्न वो वापस आए ना जब अपने गांव में इस्तकबाल हुआ है, तो बहुत लोग खुश हुए, खुशी का इजहार किया कि जान छिड़ी तुम्हारी तुम जैसे बेवकूफ, ऐसे नहीं ऐसे हुकूमत के साथ थे, अच्छा वो आपको निकाल दिया गया, अब आप अपने आवाम में आ गए। मिर्जा साहब नौशहरा का जिक्र कर रहे हैं तो हम कोशिश करेंगे इमरान अयाज साहब को ले लें, लेकिन पहले ब्रेक का वक्त हो रहा है तो ब्रेक पे चले जाएंगे, ब्रेक के बाद आएंगे तो उनको ले लेंगे। नाज़रीन बहुत सारा वक्फा है, वक्फे के बाद दोबारा आते हैं।